یہ اللہ والے لوگ کتنے کمال لوگ اور صحیح ہوتے ہیں کہ اپنے درباروں میں، اپنے آستانوں میں اپنے پاس بلا کے لوگوں کو پلے سے لنگر کھلاتے ہیں، ان کی خدمت کرتے ہیں، میرے مرشد کریم فرمایا کرتے ہیں آج سے آپ سب میرے مرشد اپنے آپ کا ہوگی، خدمت میں کروں گا، ادب میں کروں گا، محبت میں کروں گا، تمہارے سارے ناز مسائل میں اٹھاؤں گا، بس تم سے ایک ہی عرض ہے کہ ذکر کر لو، بس صرف ذکر کر لو۔ یہ وہ لوگ ہیں جو مجبور کر دیتے ہیں اس بات پہ کہ بندہ سوچے کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے، زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ اور اس نے کردار سے قرآن مجسم ہو جا کہ ابلیس بھی تجھے دیکھے تو ہو جائے مسلمان۔